बहर रूम के नीले पानियों के दरमियान एक ऐसा खित्ता आबाद है जिसने सदियों तक दुनिया की बड़ी बड़ी सल्तनतों के अज़ाइम को आजमाया और अपनी संगलाख चट्टानों पर तारीख के अनगिनत बाब तहरीर किए। ये एक ऐसा शाहकार है जहाँ मशरक़ की पुरअसरारियत और मगरब की जदीदियत एक दूसरे में इस तरह घुल मिल गई हैं कि देखने वाला हैरत के समंदर में डूब जाता है। खूबसूरत वादियाँ, कदीम पत्थरों के मोहब्बत, गहरे नीले समंदर के किनारे और पहाड़ों की गोद में बसने वाले खामोश दयात अपने अंदर सदियों के राज छुपाए हुए हैं। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको कश्मीर की मुकम्मल सैर करवाएंगे। हम जानेंगे कश्मीर दुनिया के नक्शे में कहाँ वाक़या है, इसकी तारीख क्या है, यहाँ के लोग कैसे रहते हैं, कौन सी ज़ुबान बोली जाती है, कौन सा मज़हब सबसे ज़्यादा माना जाता है, मईशत कितनी मजबूत है, तालीम, सियाहत, मौसम, कवानीन, रहन सहन, दिलचस्प हक़ाइक़ और बहुत कुछ। इसलिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें क्योंकि आखिर में हम आपको कश्मीर के बारे में चंद ऐसे हैरान कुन हक़ाइक़ भी बताएंगे जिनके बारे में शायद आपने पहले कभी ना सुना हो। नाज़रीन, अगर हम क़राए अर्ज़ के नक्शे पर नज़र डालें तो कश्मीर बरसगीर पाको हिंद के शुमाल में एक इंतहाई अहम और तस्वीराती नुक्ते पर वाक़या है जिसके अतराफ़ में पाकिस्तान, भारत, चीन और अफ़गानिस्तान की हदूद मिलती हैं। इसकी जोग्राफियाई साख्त इतनी सरखेज़ और हैरतों से भरपूर है। कहीं आपको बर्फ़ से ढकी हुई बुलंदो बाला पहाड़ी चोटियाँ नज़र आएंगी तो कहीं ज़ेरे ज़मीन सरसब्ज़ वादियाँ और शोर मचाते हुए शफाफ दरिया मिलेंगे। इस खूबसूरत खित्ते की कुल आबादी लाखों नफूस पर मुश्तमिल है जो मुख्तलिफ वादियों, शहरों और दुश्वार गुजार पहाड़ी देहातों में फैली हुई है। कश्मीर का दिल कहलाने वाला शहर श्रीनगर अपनी शानदार डल झील और रवायती हाउस बोट्स की वजह से तारीखी मरकज़ और दारकूमत की हैसियत रखता है, जबकि पाकिस्तानी जानिब मुज़फ़्फ़राबाद इसकी सियासी और सकाफ़ती सरगर्मियों का एक और बड़ा महवर है। नाज़रीन, इस जन्नत नज़ीर वादी में बातचीत के लिए उर्दू को सरकारी और राब्ते की बुनियादी ज़ुबान का दर्जा हासिल है, जबकि मकामी सतह पर कश्मीरी, पहाड़ी, गोजरी और शीना जैसी शाइस्ता और कदीम ज़ुबानें बोली जाती हैं। मजहबी लिहाज से देखा जाए तो इस खित्ते की बड़ी अक्सरियत इस्लाम की पैरोकार है, ताहम यहाँ हिंदू, सिख बरादरी और बुद्ध मत के पैरोकार भी सदियों से एक साथ आबाद चले आ रहे हैं, जिसने कश्मीर की मजहबी और समाजी साख्त को एक ख़ास रंग बख्शा है। क्या आप जानते हैं कि इस दिलकश खित्ते की कदीम तारीख कितनी पुरअसरार और गहरी है? हज़ारों साल कबल कश्मीर इल्म, फ़लसफ़े, संस्कृत दानों और बाद में अजीम सूफ़ियाए कराम का मरकज़ रहा, जहाँ मीर सैयद अली हमदानी जैसे जलील क़दर बुज़ुर्गों ने कदम रख कर यहाँ की सकाफ़त और फ़क्र को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया। नाज़रीन, तारीख की सफ़हात को मज़ीद पलटें तो 19वीं सदी में अमृतसर के माहदे के तहत अंग्रेज़ों ने इस वादी को गुलाब सिंह के हाथों फ़रोख्त कर दिया, जिसके बाद डोगरा ख़ानदान के तहत गिर दौर का आगाज़ हुआ। लेकिन 1947 में बरसगीर की तकसीम के वक्त इस खित्ते को अपने मुस्तक़बिल का फ़ैसला करने का मोड़ मिला, मगर महाराजा हरी सिंह की हिचकिचाहट और पैदा होने वाले फ़ौजी और सियासी बहरान की वजह से कश्मीर में जंग छिड़ गई। इसके बाद अक़वाम मुत्तहिदा की मुदाख़लत से जंग बंदी तो हुई और एक और आर्ज़ी खित्ता यानी लाइन ऑफ कंट्रोल कायम कर दिया गया, लेकिन राय शुमारी का वादा वफा ना हो सका और ये ज़मीन दो हिस्सों में तकसीम होकर रह गई। अगर हुकूमती निज़ाम की बात करें तो पाकिस्तानी और भारतीय ज़ेर इंतज़ाम हिस्सों में मुख्तलिफ आइनी और इंतज़ामी ढांचे काम करते हैं। यहाँ नुमाइंदा असम्बलियाँ, वज़राए आज़म और गवर्नर या सदर इंतज़ामी अमूर को संभालते हैं। मुआशी और मालियाती लेन देन के लिए यहाँ रुपया ही बुनियादी करेंसी के तौर पर इस्तेमाल होता है। इस खित्ते की मईशत का ज़्यादातर इन्हिसार ज़राअत, बागबानी, हाथ की दस्तकारी और सियाहत पर है। कश्मीरी सेब, अखरोट, चेरी और दुनिया की नायाब तरीन ज़ाफ़रान यहाँ की माशी हयात का बुनियादी सतून समझे जाते हैं, जबकि कालीन, बाफ़ी, पश्मीना शाल और लकड़ी की नक्श निगारी रोज़गार के लिए रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखती है। नाज़रीन, तालीम के मैदान में भी कश्मीरी कौम ने हर दौर में अपनी जहानत को साबित किया है। यहाँ की तारीखी जामिया कश्मीर और मुख्तलिफ तकनीकी इदारे नई नस्ल को जदीद इल्म से आरास्ता कर रहे हैं। सेहत का निज़ाम अगरचे पहाड़ी इलाकों की दुश्वारियों की वजह से निचली सतह पर चैलेंजेस का शिकार रहता है, मगर बड़े शहरों में जदीद अस्पताल और तिब्बी सहूलियात मैसर है। ट्रांसपोर्ट के लिए तंग और बल खाती पहाड़ी सड़कें ही नकलो हरकत का बुनियादी ज़रिया हैं, जबकि जदीद दौर में रेलवेज़ और फ़ज़ाई सर्विसेज
کے ذریعے مواصلات کو جدید تیز بنایا جا رہا ہے۔ کشمیر کا موسم چار بالکل واضح اور خوبصورت فصلوں پر بٹا ہوا ہے۔ یہاں کی چہچہاتی بہار، ٹھنڈی اور دلکش گرمیاں، چنار کے سرخ پتوں والی خزاں اور برف سے ڈھکی ہوئی شدید سردیاں ہر دیکھنے والے کو مسحور کر دیتی ہیں۔ ناظرین، اگر ثقافت اور روایات کا ذکر کریں تو کشمیری سماج اپنی مہمان نوازی اور خاص طرز زندگی کے لیے دنیا بھر میں شناخت رکھتا ہے۔ کشمیری لباس، فیرن اور سردی سے بچنے کے لیے استعمال ہونے والی انگڑی یہااں کے گھر گھر کی کہانیاں، ذائقوں کی دنیا میں شاہی وازوان جس میں درجنوں اقسام کے گوشت کے پکوان شامل ہوتے ہیں، اور نون چائے یعنی گلابی نمکین چائے کا کوئی ثانی نہیں ہے۔ مشہور شہروں کی بات ہو تو سری نگر، اننت ناگ، بارہمولہ، مظفر آباد، میرپور اور راولہ پورٹ جیسے شہر اپنی بے پناہ قدرتی اور معاشی اہمیت کی وجہ سے نمایاں ہے۔ سیاحت جیسے کشمیر کی روح میں بسی ہے۔ گلبرگ کے برفیلے میدان، پہلگام کی وادیاں، سون مرگ کے گلیشیئرز اور پیر پنجال کی بلندیاں سیاحوں کے لیے کسی حیثیت سے کم نہیں ہیں۔ ناظرین، رات کی زندگی یہاں مغربی دنیا کی طرح تیز رفتار اور گہما گہمی والی نہیں ہوتی، بلکہ پہاڑی خاموشی، ڈل جھیل پر ہاؤس بوٹ کے دیے اور روایتی قہوے کے ساتھ کی جانے والی محفلیں اس کو ایک سکون بخش روپ دیتی ہیں۔ اگر پاکستان کے کسی شہری کو آزادی سے پرے یعنی بھارتی زیر انتظام کشمیر کی طرف کا سفر کرنا ہو تو یہ عام سیاحتی ویزے سے ممکن نہیں ہوتا، بلکہ اس کے لیے خصوصی اجازت نامے اور سخت سیاسی اور سفارتی مراحل سے گزرنا پڑتا ہے، جبکہ آزاد جموں کشمیر کی سیر ہر پاکستانی کے لیے بالکل آسان ہے۔ رہائش کے خراجات مختلف شہروں میں درمیانے درجے کے ہیں، جہاں عام دیہاتوں میں زندگی سادہ اور سستی ہے، جبکہ سیاحتی مراکز میں خراجات نسبتاً زیادہ ہوتے ہیں۔ ناظرین، پہاڑی خطہ ہونے کی وجہ سے یہاں کا معاشرہ پرامن اور روایتی اقتدار سے جڑا ہوا ہے، جس کی وجہ سے جرائم کی شرح دیگر بڑے شہروں اور علاقوں کے مقابلے میں بے حد کم ہے۔ قوانین کی پاسداری اور مقامی پنچایتی یا قانونی نظام مل کر علاقائی امن کو قائم رکھتے ہیں۔ اس پاکیزہ مٹی نے علامہ اقبال کے آباء و اجداد سے لے کر شیخ عبداللہ چودھری، غلام عباس اور کئی عظیم ادیبوں، شعراء اور کھلاڑیوں کو جنم دیا ہے۔ کھیلوں کی بات کی جائے تو فٹ بال، کرکٹ اور ونٹر اسپورٹس جیسے اسکائیکنگ یہاں کے جوانوں میں بے حد مقبول ہیں۔ صنعتی لحاظ سے کوئی بڑا بھاری کارخانہ نہ ہونے کے باوجود زراعت، کوٹیج انڈسٹری اور پن بجلی کی پیداوار یہاں کی اہم برآمدات کا ذریعہ ہیں۔ عالمی سیاست اور جنوبی ایشیا کے امن میں کشمیر کو ایک مرکزی حیثیت حاصل ہے، کیونکہ یہ دو ایٹمی طاقتوں کے درمیان تنازع کا سبب ہونے کی وجہ سے بین الاقوامی توجہ کا محور بنا ہوا رہتا ہے۔ ناظرین، اب ہم آپ کو کشمیر کے بارے میں چند ایسے حیران کن حقائق بتائیں گے جنہیں سن کر آپ دنگ رہ جائیں گے۔ ناظرین، ڈل جھیل پر دنیا کا واحد تیرتا ہوا ڈاکخانہ موجود ہے، جو بورڈ کے اندر قائم ہے اور اپنی مثال آپ ہے۔ اس کے علاوہ گلبرگ میں دنیا کی بلند ترین گولف کورس میں سے ایک واقع ہے، جو سمندر کی سطح سے ہزاروں فٹ کی بلندی پر ہے۔ کشمیری قہوہ کوئی عام چائے نہیں، بلکہ اس میں بادام، الائچی اور زعفران ملا کر بنایا جاتا ہے، جو جسم کو فوری حرارت دیتا ہے۔ کشمیر کے مشہور چنار کا درخت صدیوں پرانا ہو سکتا ہے، خزاں کے موسم میں اس کے پتے سرخ آگ کی مانند دکھائی دیتے ہیں۔ ناظرین، کرکٹ کا دنیا کا سب سے بہترین ولّہ یعنی کرکٹ بیٹ کشمیر میں پائے جانے والے خاص ولو کے درخت کی لکڑی سے تیار کیا جاتا ہے۔ ناظرین، کیا آپ کو پتہ ہے کہ ڈل جھیل میں تیرتی ہوئی سبزیاں پیدا کی جاتی ہیں، یعنی پانی پر تیرتے ہوئے کھیت موجود ہیں جہاں کسان سبزیاں اگاتے ہیں۔ ناظرین، ہنگامی حالات اور شدید برف باری کے دوران کشمیری لوگ گنگڑی نامی مٹی کے برتن کو کوئلوں سے بھر کر اپنے کپڑوں کے اندر لٹکاتے ہیں۔ ناظرین، کیا آپ کو پتہ ہے کہ کشمیر کی منگلا جھیل کے نیچے کئی قدیم تاریخی گاؤں ڈوب چکے ہیں، جو پانی کی سطح کم ہونے پر کبھی کبھی ظاہر ہوتے ہیں۔ ناظرین، قدرت کی تمام تر آئینوں، تاریخی موڑ اور جرات مندانہ روایات کو اپنے دامن میں سمیٹے ہوئے کشمیر آج بھی دنیا کے سامنے امید اور خوبصورتی کا ایک انمول پیغام پیش کرتا ہے۔ اس وادی کا ہر پتھر، ہر دریا اور ہر مسکراہٹ اس بات کی گواہی دیتی ہے کہ زمین کا یہ ٹکڑا دنیا کا سچا شاہکار ہے۔ ناظرین، کشمیر کو زمین پر جنت اسی قدرتی خوبصورتی، سرسبز وادیوں، برفیلے پہاڑوں، شفاف جھیلوں کی وجہ سے کہا جاتا ہے، لیکن سچائی یہ ہے کہ قدرتی خوبصورتی ایک الگ چیز ہے اور انسان کی سیاسی اور سویلین آزادی ایک الگ چیز ہے۔
تاریخی اور سیاسی حالات کی وجہ سے کشمیر دہائیوں سے ایک متنازع علاقہ بنا ہوا ہے، جہاں کی سیکیورٹی کی صورتحال، سیاسی کشمکش اور فوجی موجودگی نے عام لوگوں کی روزمرہ کی زندگی، آزادی اظہار اور بنیادی حقوق کو شدید متاثر کیا ہے۔ جب انسان اپنے ہی گھر میں خوف، پابندیوں اور غیر یقینی کا شکار ہو تو قدرتی نظارے بھی اس کے دل کا بوجھ کم نہیں کر سکتے۔ جسے کہتے ہیں جنت، وہ یہی وادی ہے، لیکن پرندے بھی یہاں پر تولتے ڈرتے ہیں۔ امید ہے آپ کو کشمیر کی یہ مفصل، خوبصورت اور معلوماتی سیر بے حد پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو مکمل دیکھنے کے لیے آپ کا بے حد شکریہ۔ اگر آپ کو ہماری یہ کاوش اچھی لگی ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ آنے والی مزید دلچسپ ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے۔ اپنے خیالات کا اظہار نیچے کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔ اگلے سفر تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔